غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذ سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. عند الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما يحيطون به من علمه إلا بما شاء. وزين له السماوات والأرض والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد. निशान सीधा दिखाना तो ले दीजिए اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد.
सलातो सलाम अल्लाह का रसूल अल्लाह सलाम ए पाक परवरदिगार हम सब के गुनाहों को माफ फरमा आमीन हम सब के खताओं को दूर फरमा आमीन दिन के उजाले में रात के अंधेरे में के गुनाहों को माफ फरमा आमीन खैर का मामला करवा आमीन इबादत करने की तौफीक अता फरमा आमीन قرآن شریف کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما آمین صراط المستقیم والا راستہ مہیا فرما پنجتن پاک کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین میران پیر شیخ عبدالقادر جیلانی غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین خواجہ معین الدین امیری رحمۃ اللہ علیہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین ہمارے پیر سرکار عالم پناہ والی سے پاک کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی کل اولیاء اکرام کا نقش و قدم اے پروردگار ہم سب کو مہیا فرما اے پروردگار دنیا میں اور آخرت میں ہم سب کی کامیابی عطا فرما اے پروردگار آج سرکار غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کا نشان پاک ہے اے پروردگار اس میں جتنے حاضرین جتنے عاشقین یہاں موجود ہیں اے پروردگار سب کا آنا قبول فرما آمین آمین اے پروردگار اس نشان پاک کے لیے جتنے لوگ محنت کیے ہیں جتنے لوگ اپنا جان مال لگائے ہیں اے پروردگار تو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما آمین اے پروردگار تیری رحمت خاصہ اے سب کے ساتھ شامل حال فرما تیری نعمت نازل فرما تیری برکت نازل فرما تیری رحمت نازل فرما اے پروردگار سب کے عاشقوں کو قبول فرما اے پروردگار سب کے عاشقوں کو قبول فرما اے پروردگار یہاں آنے کی برکت سے اے پروردگار نشان پاک نشان غوث پاک منانے کی برکت سے اے پروردگار سب کے حاجتوں کو پورا فرما پروردگار سب کی ضرورتوں کو پورا فرما اے پروردگار سب کے جائز تمناؤں کو قبول فرما اے پروردگار تو سب کو قبول فرما اے پروردگار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی خیر کی لین سے دعائیں مانگے ہیں اے پروردگار اس میں ہمارا اور تمام امت مسلمہ کا حصہ نصیب فرما قال اللہ تبارک و تعالیٰ فی شان حبیبی ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا سیدنا مولانا محمد و علی وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین Yahoo!